Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala Sayyidil Anbiya'i wal Mursaleen. Amma ba'd fa'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے کہ جو بندہ مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھتا ہے اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور اس کے 10 درجات بھی بلند فرما دیتا ہے۔ درود پاک کی بہت زیادہ فضیلتیں اور برکتیں ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی خوشی یا بشارت ملتی تو اللہ پاک کا شکر کرتے ہوئے سجدہ کرتے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ جائز خوشی اور نعمت ملنے کے وقت سجدہ شکر کی سنت ادا کریں۔ اب جیسا کہ رمضان المبارک کی مبارک گھڑیاں آنے والی ہیں، تو آج ایک بہت ہی خاص وظیفہ آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئی ہوں۔ یہ پہلے وظیفہ اس لیے بتا رہی ہوں تاکہ پورا رمضان المبارک آپ اس عمل کو کرتے رہیں اور اس عمل کی برکتیں حاصل کرتے رہیں، اور یہ وظیفہ آپ نے خود بھی کرنا ہے، اپنے بہن بھائیوں، عزیز و اقارب اور جن سے آپ محبت رکھتے ہیں ان کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے۔ اللہ پاک کی فضیلتیں اور برکتیں، رحمتیں لٹاتا ہوا مہ رمضان ہم میں جاری و ساری ہونے والا ہے۔ حضرت سیدنا اسید بن ابی اناس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار میرے چہرے اور سینے پر اپنا دست انوار پھیر دیا، اس کی برکت یہ ظاہر ہوئی کہ میں جب بھی کسی اندھیرے گھر میں داخل ہوتا تو وہ گھر روشن ہو جاتا، تو اس پیارے نبی دو جہانوں کے سردار علیہ الصلوۃ والسلام جن کے لیے یہ ساری کائنات سجائی گئی بنائی گئی، ان پر درود پاک پڑھنے کا کیا عالم ہوگا۔ تو درود پاک پڑھنے کی بہت فضیلتیں ہیں۔ آج کا جو ہمارا وظیفہ ہے وہ آپ نے رمضان المبارک کی مبارک گھڑیوں میں تہجد کے وقت میں ادا کرنا ہے۔ یہ وظیفہ آپ لوگ تہجد کے وقت میں اگر پڑھ لیں تو اللہ کریم کی بے شمار فضیلتیں، بے شمار برکتیں آپ سب پر نازل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ پر رحمتوں اور برکتوں کی برسات عطا فرما دے گا۔ یہ رمضان المبارک کا مبارک جو وظیفہ ہے، یہ ایسا وظیفہ ہے کہ اس عمل کے کرنے سے اللہ پاک آپ سے فرمائے گا خود کہ جو مانگنا ہے مانگ لو، کیونکہ تہجد کا وقت قبولیت کا وقت ہوتا ہے اور رمضان المبارک میں تو اللہ پاک ہر ہر گھڑی لوگوں کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے اور ہزاروں کروڑوں کی تعداد میں ہر ایک ایک وقت میں جہنم سے آزادی فرماتا ہے۔ تو رمضان کی چاند رات کا وظیفہ بھی میں لے کر جلد ہی حاضر ہوں گی انشاءاللہ عز و جل۔ تو چاند کا وظیفہ بھی آپ نے ضرور کرنا ہے، کیونکہ رمضان کا چاند دیکھنا فرض کفایہ ہے۔ آپ لوگوں کو چاند دیکھنا ضروری ہے، یہ کوئی عام چاند نہیں، رمضان المبارک کا چاند ہے۔ یہ وہ چاند ہے جو تمام امت مسلمہ کے لیے فضیلتیں لے کر آ رہا ہے۔ بہاریں لٹاتا ہوا یہ ماہ رمضان ہمارے لیے مغفرت کا سبب ہوگا، تو ابھی سے اپنے تمام گناہوں سے بھی توبہ کر لیجئے۔ تیاری میں آپ نے جو رمضان کی تیاری کرنی ہے اس میں صرف یہ نہیں کہ گھر کے کام کاج کر لیں، گھر کی صفائیاں کر لیں اور سارے کام کاج ختم کر لیں، نہیں، بلکہ دل کی صفائی سب سے زیادہ ضروری ہے۔ زبان کی صفائی، دماغ، دل کی صفائی ضروری ہے۔ اپنے گناہوں سے فوری طور پر توبہ کر لیں، آج ہی دو رکعت صلاۃ التوبہ کے پڑھ کے اللہ پاک سے اپنے تمام گناہوں سے معافی مانگ لیں کہ یا باری تعالیٰ میں تجھ سے توبہ طلب کرتا ہوں، تجھ سے معافی طلب کرتا ہوں، اور پھر پورا رمضان المبارک اپنی آنکھوں کو، اپنی زبان کو، اپنے قدموں کو، ہر چیز سے گناہوں سے بچاؤں گا یا بچاؤں گی انشاءاللہ عز و جل۔ آج کا جو میرا وظیفہ ہے وہ تہجد کے وقت کا وظیفہ ہے۔ اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، میری امت میں ایک شخص رات میں بیدار ہو کر وضو کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتا ہے، جبکہ تمہارے اوپر اس وقت شیطان کی طرف سے کچھ گرہیں لگی ہوتی ہیں، بس جب وہ ہاتھ دھوتا ہے تو ایک گرہ کھل جاتی ہے، اور جب سر کا مسا کرتا ہے تو ایک اور گرہ کھل جاتی ہے، اور پھر وہ جب اپنے دونوں پاؤں دھوتا ہے تو ایک اور گرہ کھل جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ ان فرشتوں سے فرماتا ہے جو نظر نہیں آتے کہ میرے اس بندے کو دیکھو،
جس نے اپنے نفس کے ساتھ مقابلہ کیا تاکہ وہ مجھ سے مانگے، میرا یہ بندہ مجھ سے جو مانگے گا وہ اسے ملے گا، میرا یہ بندہ مجھ سے جو مانگے گا وہ اسے ملے گا۔ یہ صحیح شریف کی حدیث ہے۔ تو اللہ پاک اپنے اس بندے کو عطا فرماتا ہے جو تہجد کے وقت شیطان کو بھی دھوکہ دے کر اٹھ جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب رات کا تہائی حصہ یعنی آخری تہائی حصہ رہ جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا کی طرف نزول فرما کر ارشاد فرماتا ہے، کوئی ہے جو مجھ سے دعا مانگے اور میں اس کی دعا قبول کروں، کوئی ہے جو مجھ سے سوال کرے اور میں اسے عطا کروں، کوئی ہے جو مجھ سے مغفرت چاہے اور میں اس کی مغفرت کروں۔ صحیح بخاری کی بہت ہی پیاری سی یہ حدیث مبارکہ ہے۔ آج اسی وقت کا کہ جب رب تعالیٰ اپنے بندے سے فرمائے گا کہ مانگ میں تجھے عطا کروں گا، تو جو دعا مانگے گا میں تیری دعا قبول کروں گا، تو جو مجھ سے سوال کرے گا میں تجھے عطا کروں گا، تو اس وقت کا ایک بہت ہی خاص وظیفہ روحانی وظائف چینل آپ کے لیے لے کر حاضر ہوا ہے۔ تو آپ نے تہجد کے وقت میں یہ عمل کرنا ہے تو آپ پر ایسی رحمتیں نازل ہوں گی، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ آپ رزق چاہتے ہیں رزق ملے گا، آپ کاروبار میں برکت چاہتے ہیں وہ ملے گا، آپ کوئی جائز حاجت اپنی پوری کروانا چاہتے ہیں فوری طور پر پوری ہو جائے گا، آپ کسی بیمار کے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں وہ بھی ہو جائے گا، آپ جس چیز کے لیے بھی حاجت مانگنا چاہتے ہیں فوری طور پر رمضان المبارک میں تہجد کے وقت یہ عمل آپ روزانہ کر لیں۔ کرنا آپ نے کیا ہے کہ جب تہجد کا وقت آئے آپ اپنی تہجد کی نماز مکمل کر لیں، اور اس کے بعد آپ نے وہیں پر بیٹھے بیٹھے تسبیح ہاتھ میں لے لینی ہے، اور آپ نے ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ آپ نے 100 بار پڑھنا ہے، اور 100 بار آپ نے یا رزاقو پڑھنا ہے، اور 100 بار یا وہابو پڑھنا ہے۔ یہ تینوں عمل کرنے کے بعد آپ نے اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر اپنے لیے دعا طلب کرنی ہے، یا باری تعالیٰ میری تمام دعاؤں کو پورا کر دے۔ اب اگر سارا رمضان آپ تہجد کی نماز نہ پڑھ سکیں تو آپ کسی بھی رمضان المبارک میں کسی بھی دن تہجد کے وقت آپ اس عمل کو کریں، پھر آپ دیکھیں کہ کیسے اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرما لیتا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا عمل، ہمارا آج کا وظیفہ۔ میرے جن بہن بھائیوں نے خصوصی دعا میں حصہ لیا ہے ان میں سب سے پہلے میری جن بہن نے دعا میں حصہ لیا ہے، عائزہ خان ہیں، اظہار الانصاری ہیں، امان ہیں، زاہدہ ہیں، اور اس کے علاوہ سعدیہ خالد ہیں، اور شیخ سمینہ ہیں، عمران خان ہیں، سہارا پانو ہیں، عدنان خان ہیں، اور اس کے علاوہ فرحانہ عظیم ہیں، سعدیہ ہیں، اور شبانہ اکبر ہیں، اور اس کے علاوہ محمد حمزہ ہیں، منصور اعظم ہیں، اور احمد منیر ہیں، اور شمیم بھی ہیں، اس کے علاوہ آبیہ ہیں، سبیرہ جاوید ہیں، اور محمد سفیان، فریدہ نثار ہیں، اور سمینہ کامران ہیں، اور رضیہ ہیں۔ یہ جو وظیفہ میں نے ابھی آپ کے لیے بیان کیا، اس وظیفے کی سب کو عام اجازت ہے، ہر کوئی اس وظیفے کو کر سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جن بہن بھائیوں نے خصوصی دعا میں حصہ لیا، اللہ پاک آپ سب کی تمام حاجتوں مرادوں کو پورا کرے۔ آپ سب میں ایک ایک کا نام لے کے دعاؤں میں آپ کا نام شامل کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں نے مزید دعاؤں میں نام شامل کروانا ہے تو فوری طور پر 20 بار کمنٹ سیشن میں میسج کر دیں، اور ساتھ میں اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیں۔ ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، فی امان اللہ۔